کہ اس نے بھی مانی
کو مل کے جا رہے ہیں. کہیں سبحان اللہ, اللہ آپ سب کو مدینے لے جائے. میں کہہ رہے ہیں شیر سنیے گا کہ اس نے
حضرت صدیق کا کہ دل سے
عمر والے پردہ سے کہ سبحان اللہ کہ یہ بول اس کا مہرگماں عمر کیے جاتے ہیں حلال ذاتوں کو اس دن عید مبارک ہو سی جس دن فیل ملا دے. السلام علیکم.